بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید۔ سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کے اندر ہم جانیں گے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت ابو ہریرہ کو تین کاموں کی گئی وصیت۔ سامعین، صحیح البخاری میں روایت مروی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مجھے میرے جانی دوست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کی وصیت کی ہے کہ موت سے پہلے ان کو نہ چھوڑوں۔ ایک، ہر مہینہ تین دن روزے رکھنا۔ دو، چاشت کی نماز۔ اور تیسری، وتر پڑھ کر سونا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مجھے میرے جانی دوست یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کی وصیت کی ہے کہ موت سے پہلے ان کو نہ چھوڑوں۔ ایک، ہر مہینہ تین دن روزے رکھنا۔ دو، چاشت کی نماز ادا کرنا۔ اور تین، وتر پڑھ کر سونا۔